अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुश आमदीद। मैं हूं आपकी होस्ट इकरा यासीन और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं ईशा गिल के कलम से तहरीर करदा नावल जाने सितमगर की एपिसोड नंबर 14 को लेकर। लेकिन इस एपिसोड को स्टार्ट करने से पहले जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और क्लिक कर लीजिए बेल आइकन को। अब आते हैं एपिसोड की जानिब। अब क्यों चली गई मुझे छोड़कर मॉम? काश आप देख सकती कि आपकी बेटी आपके जाने के बाद कितनी अकेली हो गई है, बिल्कुल तन्हा और बेहाल। काश आप मुझे भी अपने साथ ही ले जाती। क्यों छोड़ गई मुझे इस बेदर्द जिंदगी में तड़पने के लिए? क्यों, आखिर क्यों? हिचकियों के साथ रोती वो कुशन में मुंह दिए हुए थी। दरवाजे पे कब से दस्तक हो रही थी, मगर वो टूटते जिस्म को लिए कैसे उठती। आहाना मेरे बच्चे, तुम ठीक तो हो ना? दरवाज़ा क्यों नहीं खोल रही? जवाब दो ना, खामोश क्यों हो? दरवाजे पे नियाज़ी थे जो उसकी फिक्र में अभी तक घर ही मौजूद थे। उसे कमरे में मुकीद रहने की आदत थी, ये सभी जानते थे, मगर इतने घंटों के लिए वो कभी बंद नहीं रही थी। ना कुछ खाया ना पिया। कल दोपहर से लेकर आज सुबह के नाश्ते तक वो खाली पेट ही थी, बल्कि अब तो फिर से दोपहर चढ़ आई थी, मगर भूख का नामो निशान तक नहीं था। हाँ ना, सुन रही हो ना तुम? क्यों परेशान कर रही हो अपने बाप को? प्लीज़ दरवाज़ा खोल दो। देखो, जब तक तुम दरवाज़ा नहीं खोलोगी मैं जाऊँगा नहीं, यहीं खड़ा रहूँगा, भले रात हो जाए। बाप के ये जुमले कानों में पड़े तो हिचकियों का गला घोंटे वो बहुत तकलीफ के साथ बमुश्किल उठी, मगर चकरा कर वापस बैठ गई। सर घूम रहा था, आंखों के सामने अंधेरा छा रहा था, मगर नियाज़ी की आवाज़ें भी मुसलसल आए जा रही थी। तभी उसी हालत समेत उठी और नन्हे कदम उठाती लड़खड़ाती हुई दरवाजे तक पहुंची। दरवाजे की चिटखनी नीचे की और हैंडल घुमाकर दरवाज़ा खोल डाला। कब से दरवाज़ा नॉक कर रहा था, खोल क्यों? आहाना मेरी जान, मेरे बच्चे, तुम रो क्यों रही हो? और ये क्या हालत बना रखी है अपनी? आखिर क्या हुआ है तुम्हें? दरवाज़ा खुलते ही वो बोल उठे। बिखरे बाल, मलगजा हुलिया, सूजी हुई लहू टपकाती आंखें और चेहरे पे जा बजा आंसुओं की लकीरें। उसकी की हालत देखकर नियाज़ी के दिल पर हाथ पड़ा। क्या हुआ आहाना, कुछ बोलो तो। वो मुजस्मे की मानिंद खड़ी अपनी बेटी को झंझोड़ कर पूछने लगे, मगर वो मुजस्मा आंखें मूंदता, होशो हवास से बेगाना होता लहराता हुआ उनकी बाहों में झूल गया। डॉक्टर उसे चेक करके जा चुका था। न सिर्फ इंजेक्शन बल्कि ड्रिप भी लगाई गई। ड्रिप तो कब की ख़त्म हो चुकी थी, जबकि नियाज़ी उसकी ड्रिप के ख़त्म होने का इंतज़ार में थी, जो कि टूट ही नहीं रही थी। होश में आने के बाद से वह बस दीवार को घूरे जा रही थी। आहाना मेरी जान, यूं चुप मत रहो, इधर देखो मेरी तरफ और कुछ तो बोलो। मुझे बताओ कि आखिर तुम्हारा यह हाल किस सबब है? क्या हुआ है ऐसा जो तुमने रो रो कर ख़ुद को बेहाल कर रखा है? उसका हाथ थामे जो बुखार के सबब तप रहा था। उसके बोलने के इंतज़ार में थे, मगर वो शायद मुंह को जिप लगाए हुए थी और उस जिप को भी शायद तालू से जकड़े हुए थी। देखो, तुम्हारी ऐसी हालत मुझे बहुत तकलीफ़ दे रही है। जो भी हुआ है अपने डैड से शेयर करो प्लीज़। मगर इस बार भी जवाब न दार्द, न उसने हूँ किया न तू, बस स्पॉट आंखें दीवार पे मरकूज़ किए बैठी रही। किसी ने कुछ कहा है तुमसे? मॉम की याद आ रही है या फिर मुझसे कोई ख़ता हो गई है? मैंने कुछ बुरा भला कह दिया है तो मैं सॉरी करता हूँ अपनी बेटी से, मगर प्लीज़ यूँ चुप रहकर मुझे खौफ और परेशानी में मुब्तला मत रखो। वो उसके तनूर बने हाथों को दबाते बोले तो उसने धीरे से अपना हाथ वापस खींचा और बिना उनकी तरफ देखे बोली, मुझे अकेला छोड़ दें प्लीज़। वो बोली भी तो क्या, आई प्रॉमिस, चला जाऊँगा, मगर तुम कुछ बताओ तो सही। मैंने कहा ना कि प्लीज़ मुझे अकेला छोड़ दें, मुझे किसी से बात नहीं करनी, प्लीज़ लीव मी अलोन। उनके आगे दोनों हाथ जोड़े इल्तिजाइया लहजा अपनाए बोली तो वो आपके चुप रह गई और ना चाहते हुए भी उठ खड़े हुए। डैड, क्या हुआ आपी को? वो दरवाजे तक पहुंचे तो अंदर आते हादी ने बेसब्री से इस्तफसार किया। बुखार है काफ़ी तेज़ और इस बुखार के सबब मैं पूछ पूछ के थक गया हूँ, मगर कुछ नहीं बता रही। तुम पूछना, हो सकता है तुम्हें बता दे, मगर अभी नहीं। अभी वो अकेले रहना चाहती है। नियाज़ी ने उसे बताया भी कि वो किसी से बात नहीं करना चाहती, मगर फिर भी वो उनकी आखिरी बात को नज़रअंदाज करता आहाना की तरफ बढ़ गया। आहाना आपी, ये क्या हाल बना रखा है आपने अपना? आप तो मेरी आपी कहीं से लग ही नहीं रही। इस कदर बुखार कैसे चढ़ा लिया खुद को? वो उसका हाथ थामे फिक्र में घुले लहजे में बोला, आपी जान बोलिए ना, अपने भाई से भी छुपाएंगे क्या अपना दर्द? अब कि उसने आहाना का चेहरा छूते हुए अपनी जानिब किया तो वो ज़ब्त जो वो कब से खुद पे किए बैठी थी उसका बंद टूट गया और वो यकदम से हादी के गले जा लगी और फिर ज़ारों की तार रोने लगी। जबकि उसके इस तरह से रोने से तो दरवाजे पे खड़े नियाज़ी को तकलीफ़ हुई ही, मगर ये देखकर भी दिल अंदर ही अंदर रो पड़ा था कि उनकी बेटी के लिए वो इस काबिल भी नहीं कि वो अपना दुख उनसे बांट सके। उन्हें कमरे से चले जाने का कह डाला, मगर हादी को हरगिज़ जाने का न कहा।
بلکہ اس کے سینے سے لپٹ کر وہ آنسوؤں کی صورت میں گویا اندر کا سارا غبار نکالنے لگی، اذیت کو پانی کی صورت میں بہانے لگی۔ انہیں زاوش کے وہ الفاظ یاد آ گئے جو تب تو نہیں مگر اس وقت انہیں چھلنی کر گئے۔ آپ صرف میرے ساتھ ہی نہیں، اس معصوم بچے کے ساتھ بھی غلط کر رہے ہیں، آپ ایسا خود ہی دور کر رہے ہیں۔ مت کریں ایسا، کیونکہ اگر آپ کی اولاد آپ سے دور ہو گئی تو بہت پچھتائیں گے آپ۔ سنا آپ نے نیازی؟ اہانا کے دل میں اس کے باپ کے لیے جو تھوڑی بہت محبت کی گنجائش بچی ہے اسے بچی ہی رہنے دیں، ورنہ اس کا دل اس محبت سے بنچر ہو گیا تو تاؤمر ترستے رہیں گے اس کے منہ سے اپنے لیے کچھ اچھا سننے کے خاطر۔ کتنا ٹھیک کہا تھا اس نے، کیونکہ ایسا ہی تو ہوا اور ہو رہا تھا ان کے ساتھ۔ ان کی بیٹی ان سے دور ہو چکی تھی، اس کا باپ کے لیے محبت رکھنے والا دل بنجر بن چکا تھا۔ آج سگے باپ کے ہوتے ہوئے بھی وہ سوتیلے بھائی کے آگے اپنا درد رکھ رہی تھی، اسے اپنا ہمدرد بنائے ہوئے تھی۔ کتنا صحیح کہتی تھی زاوش، پچھتا ہی تو رہے تھے، وہ ترس ہی تو رہے تھے اپنی بیٹی کی محبت اس کے ساتھ اور اس کے منہ سے اپنے لیے کچھ اچھا سننے کے خاطر۔ پلیز چپ کر جائیں، اس طرح مت روئیں، کچھ تو بتائیں کیا ہوا ہے۔ وہ اہانا کو تھپ تھپاتا چپ کروانے لگا، جبکہ ہادی کے ایسا کرنے سے اسے اور رونا آیا جا رہا تھا، مگر پھر وہ اس سے الگ ہوئی اور آنسو پونچھتی بولی، آج موم بہت یاد آ رہی ہیں، بہت بہت زیادہ۔ دل چاہ رہا ہے کہ کاش میں بھی ان کے پاس ہی چلی جاؤں۔ اللہ نہ کرے، آپ ہی کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ اہانا کی اس بات سے جہاں ہادی کے دل کو کچھ ہوا، وہیں نیازی بھی تڑپ اٹھے، جو ابھی تک دروازے پہ ہی کھڑے تھے، مگر وہ ان کی موجودگی سے فراموش ہوئی بیٹھی تھی۔ وہ نہیں ہے تو کیا ہم سب بھی نہیں ہیں آپ کے پاس؟ ہم بھی تو آپ سے بہت محبت کرتے ہیں، بہت چاہتے ہیں آپ کو۔ سب نہ صحیح مگر میں اور ڈیڈ تو ہیں ہی، پھر کیوں اس قدر اکیلا کرتی ہیں خود کو؟ کیوں روتی ہیں اتنا کہ اپنی طبیعت خراب کر لیتی ہیں؟ ہادی اسے پیار بھری ڈانٹ پلاتا بولا، تم میری حالت سمجھ نہیں پاؤ گے، اور ڈیڈ کو میں اپنی حالت سمجھانا نہیں چاہتی، بس اس لیے خود کو اپنے ہی خول میں جکڑ کے اس چار دیواری میں مقید کر لیتی ہوں کہ یہی تو ہے جس نے تب مجھے اپنے بازوؤں کی پناہ دی، جب مجھے لگا کہ میں ہسٹریائی ہو گئی ہوں تو اپنی حالت کو دوسروں سے چھپا نہیں پاؤں گی۔ وہ پھر سے بیڈ کے پشت سے ٹیک لگا گئی۔ آپ ایک بار سمجھا کر تو دیکھیں، ایک بار اپنے اندر کی ہر بات میرے سامنے نکال کر تو رکھیں، آپ خود کو یقیناً اس کے بعد بہت لائٹ محسوس کریں گی۔ وہ اور نیازی اسے سننا چاہتے تھے مگر وہ بولنا نہیں چاہتی تھی۔ کوشش کروں گی، مگر ابھی تو تم میرے اچھے والے بھائی بنو اور مجھے کچھ دیر کے لیے اکیلا چھوڑ دو، میں آرام کرنا چاہتی ہوں۔ اس کے لہجے میں گزارش تھی۔ اس کی طبیعت کے پیش نظر ہادی نے بھی مزید کچھ پوچھنے اور کہنے سے گریز کیا اور اس کا کہا مانتا اٹھ گیا۔ نہ وہ کل آفس آئی نہ ہی آج۔ زیان یہی دیکھنا چاہتا تھا کہ وہ کل آتی ہے یا نہیں۔ کل تک اس نے خود کو پرسکون رکھنے کی کوشش کی، مگر جب وہ آج بھی نہ آئی تو اس نے اس سے رابطہ کرنے کا سوچا، جو کہ سوچ تو اس نے پہلے ہی رکھا تھا، بس ایک دو دن دیکھنا چاہتا تھا۔ چیئر پہ جھولتا وہ یکدم رکھا موبائل اٹھایا اور اہانا کو کال ملانے لگا۔ پک اپ دا فون اہانا، پک اپ دا فون، فون اٹھاؤ اہانا، فون اٹھاؤ۔ وہ جبڑوں پہ زور دیے بولا۔ بیل جا رہی تھی مگر وہ اٹھا نہیں رہی تھی۔ آئی تھنک وی نیڈ ٹو ٹاک، میرا خیال ہے کہ ہمیں بات کرنے کی ضرورت ہے۔ میسج ٹائپ کر کے اس کے نمبر پر سینڈ کیے۔ وہ اس کے جواب کا منتظر تھا، مگر اس کے ساتھ بھی ویسا جیسا کچھ روز قبل اس نے کیا تھا۔ اہانا میسج دیکھ چکی تھی مگر جواب نہیں دے رہی تھی۔ اوہ، تو تم یہ جان بوجھ کر رہی ہو؟ موبائل کو زور سے ہاتھ میں دبوچے وہ بڑبڑایا اور پھر ایک آخری ٹرائی کی، مگر اس بار اس نے نمبر ہی آف کر دیا۔ وٹ دا ہیل! تیش میں آتی اس نے موبائل پرے دے مارا۔ موبائل ٹیبل پر موجود چیزوں سے ٹکرایا تو وہ بھی اپنی جگہ سے ہٹ گئی۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ تم آفس نہیں آؤ گے تو میں تمہاری جانب سے بے نیاز ہو جاؤں گا، تمہیں فراموش کر بیٹھوں گا؟ نہیں اہانا بی بی، ایسا تو ہرگز نہیں ہوگا، تو میں تمہارے گھر سے اٹھا کر لاؤں گا۔ ٹیبل کو ٹھوکر مارتا ایک فیصلہ کیے وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ فرش پہ نظریں گاڑے کسی غیر مرئی نقطے کو گھورتی وہ کب سے عمیق سوچوں میں غوطہ زن تھی۔ طبیعت بہتر ہونے کی بجائے مزید ان سوچوں کے سبب بگڑ رہی تھی۔ کافی دیر وہ سوچوں کی نگری میں گھومتی ہی رہی، مگر سچ شکر کہ نیند کی دیوی مہربان ہوتی اسے سوچوں کی نگری سے کھینچ کر نیند کی وادی میں لے گئی۔ ابھی وہ کوئی گھنٹہ بھر ہی سو پائی تھی کہ کسی چیز کے شور نے اسے گویا بازو کھینچ کر نیند کی وادی سے باہر نکالا۔ مندی مندی آنکھیں اور سوجے پپوٹوں کے ساتھ اس نے آس پاس دیکھا تو چلاتے ہوئے موبائل پہ نظر پڑتے ہی جاگنے کی وجہ سامنے آئی۔ اس کا کسی سے بھی بات کرنے کا کوئی موڈ نہ تھا، مگر دیکھنا تو تھا ہی کہ کون ہے جس نے اس کی نیند میں خلل ڈالا۔ سرہانے کے قریب اوندھے منہ بڑے موبائل کو ہاتھ بڑھا کر اس نے سیدھا کرتے ہوئے اپنے سامنے کیا تو اسکرین پہ روشن نام کو دیکھ کر بند ہوتی آنکھیں کھل گئیں۔ اسے فون کرنے والا کوئی اور نہیں بلکہ زیان تھا۔ کیوں کر رہے ہو مجھے فون؟ ابھی بھی کیا لفظوں کا کوئی تمانچہ ادھورا رہ گیا جو پھر سے میرے منہ پہ مار کر پورا کرنا چاہتے ہو؟
اس کا نام دیکھ کر نیند کے ساتھ سو جانے والا درد پھر سے جاگ اٹھا۔ آنکھوں کے آگے پھر سے گدلا پانی رقص کرنے لگا۔ وہ موبائل ہاتھ میں پکڑے بس یک تک اس کے نام کو دھندلاتی بصارت کے ساتھ تکتی رہی۔ تم میرے پاس ہی کب تھی اہانا مدم، جو تمہیں خود سے دور کرنے کی نوبت آتی؟ ہاں، غور سے سنو کہ تم زیان حاکم شاہ کے کبھی پاس تھی ہی نہیں، اور تم بھلے چلا کر اپنی بات 100 بار دہرا لو، مگر تم میرے نزدیک فقط سیکرٹری سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں۔ کانوں میں پھر سے وہی جملے سیسے کی مانند داخل ہوئے تو اس نے سختی سے آنکھیں مینچی۔ فون بند ہو چکا تھا۔ اسے لگا شاید اب سکوت چھا گیا ہے، مگر یہ سکوت صرف چند لمحوں کا ہی تھا، کیونکہ جب فون نہ اٹھایا گیا تو اس نے میسج کر ڈالا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے ہاتھ میسج کھول گئے اور نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی آنکھیں وہ میسج پڑھ گئی۔ بات تو بہت دور کی بات ہے زیان حاکم شاہ، ہمیں تو اب ایک دوسرے کی صورت دیکھنے کی بھی ضرورت نہیں۔ اب کہ اس نے موبائل خود سے پرے ہٹا دیا، مگر وہ پھر سے بچ اٹھا۔ 2-4 میٹھی باتیں کیا کر لی، تم تو یہی سمجھ بیٹھی کہ زیان حاکم شاہ تم سے محبت کرنے لگا ہے؟ لفظ نہیں نکالے تھے اس نے، بلکہ زہر اگلا تھا۔ وہ بس اوندھے منہ پڑی موبائل کو دیکھتی رہی۔ اس بار ہاتھ بڑھا کر دیکھنے کی بھی زحمت نہ کی، جانتی تھی کہ وہی ہے۔ نہیں اٹھاؤں گی تمہاری کال، نہیں کروں گی اب تم سے کوئی بھی بات۔ زیان تو یہ کہہ رہی تھی، مگر دل کا معاملہ تھا اس سے الٹ تھا۔ دل تو مچل رہا تھا ابھی بھی اس فریبی کے لیے، ابھی بھی اس کے پیچھے رو رہا تھا۔ اہانا میڈم، کوئی ملنے آیا ہے آپ سے۔ وہ بیڈ پہ لیٹے لیٹے بیزاریت اور اکتاہٹ کا شکار ہو چکی تھی۔ تبھی بخار کے باوجود بھی اٹھ کھڑی ہوئی اور تبھی ملازمہ چلی گئی اور دروازہ کھٹکھٹاتے اجازت ملنے پہ اندر آنے کی بجائے وہیں کھڑی بتانے لگی، مجھ سے ملنے؟ وہ زیر لب بڑبڑائی۔ کون آیا ہے؟ معلوم نہیں جی، کوئی لڑکا ہے۔ اس نے اپنی لا علمی کا اظہار کیا۔ تم نے نام نہیں پوچھا؟ پوچھا تھا، مگر انہوں نے بتایا نہیں کہ بس اپنی اہانا میڈم کو بلا کر لاؤ۔ اچھا ٹھیک ہے، تم جاؤ، آتی ہوں میں۔ وہ اسے جانے کا کہتی اپنا دوپٹہ تلاشنے لگی جو سرہانے کے نیچے ہی دبا مل گیا۔ دوپٹہ شانوں پہ پھیلائے وہ کمرے سے نکلی اور سنبھل کر زینے اترتی ڈرائنگ روم میں چلی گئی۔ آپ یہاں کیوں آئے ہیں؟ ابھی اندر داخل ہوئی ہی تھی کہ سامنے صوفے پہ ٹانگ چڑھائے زیان حاکم شاہ براجمان تھا، اپنی پوری شان کے ساتھ۔ اہانا سے اسے اسی ایکٹ کی توقع تھی، تبھی پرسکون رہا۔ تمہیں دیکھنے؟ فوراً جواب ملا۔ کیا دیکھنے آئے ہیں؟ کہ کس حال میں ہوں میں؟ میرے جذبات کی دھجیاں اڑا کر سکون نہیں ملا جو اب مزید زخم دینے چلے آئے؟ دیکھ لو غور سے یہ حال جو آپ کے بسیلے لفظوں نے میرا کر ڈالا ہے، اور اگر دیکھ لیا ہو تو آپ یہاں سے جا سکتے ہیں۔ اہانا بے حد کٹ خلقی کے ساتھ جارحانہ لہجے میں بولی۔ وہ تو بس اس کے چہرے پر غور کر رہا تھا جو 2 دنوں میں ہی مرجھا کر رہ گیا تھا۔ متورم آنکھیں سرخ گلاب کے مانند معلوم ہو رہی تھی، یعنی سرخ بھی تھیں اور سرخ ہونے کے سبب حسین بھی، مگر ان میں انتہا کا دکھ غوطہ زن تھا۔ اور یہ لال متورم آنکھیں اس بات کا غماز تھیں کہ وہ روتی رہی ہے۔ چہرہ ستا ہوا تھا، اس کے ساتھ ہونے پر جو تابندگی ہمیشہ اہانا کے چہرے کا احاطہ کیے ہوتی تھی آج یکسر مفقود تھی۔ بالوں نے شاید اسی روز سے کنگھی کا ذائقہ چکھا ہوا تھا۔ کپڑوں پہ جا بجا سلوٹیں نمودار ہو چکی تھی، مگر اس سب کے باوجود بھی وہ زیان کو روز اول کی طرح حسین لگ رہی تھی۔ وہ بول رہی تھی جبکہ وہ بیٹھا اسے سن رہا تھا۔ تم سے بات کیے بغیر نہیں جاؤں گا، پلیز بیٹھو، ہم آرام سے کوئی بات نہیں کرنی مجھے آپ سے۔ جو باتیں ہو گئیں کیا وہ کافی نہیں تھیں؟ کیا وہ سب سننے کے بعد بھی مزید کچھ سننا رہتا ہے؟ نہیں زیان حاکم شاہ، اب میں کچھ نہیں سنوں گی۔ اس لیے بہتر ہے کہ آپ بنا ایک لفظ بھی کہے یہاں سے چپ چاپ چلے جائیں۔ انگلی اٹھا کر درشتگی سے اسے یہاں سے چلے جانے کا کہا گیا۔ وہ اس کی بات سننے کو کسی صورت آمادہ نہیں تھی۔ وہ اٹھا مگر جانے کے لیے نہیں بلکہ چلتا ہوا اس کے پاس آ رہا تھا۔ بات تو تمہیں میری سننی ہی ہوگی۔ دیکھو آنا، میں تم سے معافی مانگنے آیا ہوں کیونکہ میں نے جو بھی کہا وہ مجھے احساس ہے کہ مجھے نہیں کہنا چاہیے تھا۔ وہ بھرپور نرمی سے گویا ہوا تاکہ وہ اب کے اسے نہ ٹوکے بلکہ سننے پہ مجبور ہو جائے، مگر وہ بھی بھری پڑی تھی، ایک لفظ نہ سننے کی قسم کھائی ہوئی تھی۔ کیا کہا؟ معافی؟ یہ خوب ہے آپ کا کہ پہلے غلطی کی پھر معافی مانگ لی، پھر دل توڑا پھر معافی مانگ لی۔ معافی کو بھی مذاق بنا رکھا ہے نا آپ نے۔ اور رہی بات احساس کی، تو میں اندھی نہیں ہوں زیان حاکم شاہ کہ آپ کی آنکھوں اور لہجے سے اندازہ نہ لگا پاؤں کہ آپ کو کس قدر احساس و منفعل ہے اور کس قدر نہیں۔ وہ تند اور ترشی سے بھرے لہجے میں بولتی استہزائیہ بات کہہ گئی۔ میں اتنا برا ہو گیا کہ مجھے فقط زیان کہنا بھی تمہیں گوارا نہیں؟ جس طرح وہ اسے اس کے پورے نام سے پکار کر اسے جلاتا رہا تھا، اسی طرح شاید اہانا بھی اس کا پورا نام لے کر اسے بتلانا چاہ رہی تھی کہ وہ اس کے نزدیک اب اتنی اہمیت بھی نہیں رکھتا کہ اسے صرف زیان کہہ کر پکارا جائے، لیکن ایسا تھا نہیں۔ وہ بول تو رہی تھی مگر دل اس شخص کے سامنے کھڑے ہونے پہ کمزور پڑ رہا تھا۔ آپ تو شروع سے ہی برے تھے، بس میں ہی جان نہ پائی۔
और आपने शायद सुना नहीं था। उस रोज़ क्या कहा था मैंने कि आपने जो मेरा दिल दुखाया है उसके लिए मैं आपको कभी माफ़ नहीं करूँगी। वो उससे दूर हटी मगर वो करीब आया। ऐसे मत कहो अहाना, देखो अगर मुझे तुम्हारा एहसास ना होता तो मैं तुम्हारे पीछे यहाँ तक ना आता। मैं चाहता हूँ कि तुम वापस आओ। मैंने तुम्हारी जगह किसी को नहीं दी। हाँ, तुमसे नाराज़ था मगर अहाना, क्या तुम्हें बुखार है? बोलते बोलते उसने अहाना का हाथ पकड़ा तो ठटका और फिर उसका माथा छूने लगा, मगर अहाना ने शकील कल्बी से उसका हाथ परे धचका। तुम्हें तो वाकई बुखार है, तुम ऐसा करो यहाँ बैठो। वो उसे कंधों से पकड़े सोफे पे बिठाने लगा, मगर वो आपके उसके दोनों हाथ ही परे झटकती बोली, ज़्यादा बनावटी फिक्रे दिखाने की ज़रूरत नहीं है। आप जैसा दो रुखा और दरोका आन ही आन में रूप बदलने वाला इंसान मैंने आज तक नहीं देखा। कभी तो इतने मुहिब और दयालु और कभी इतने ही बेदागर और अन्यायी। असल में भी आप हैं ही कठोर। मेहरबानियाँ तो सिर्फ दिखावा हुआ करती हैं आपकी। और क्या कहा कि वापस लौट आऊं? नहीं ज़यान साहब, बिल्कुल नहीं, क्योंकि अब आप मेरी जगह चाहे जिसको मर्जी दे, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं अब ये जॉब जारी नहीं रखूँगी। भाड़ में गया आपका कॉन्ट्रैक्ट, मुझे उस कॉन्ट्रैक्ट से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो जारहियत से गोया हुई। अब कि उसने ज़यान तो कहा मगर साहब लगाना ना भूली। देखो तुम्हें जो भी कहना है कह लो, मगर मैं आप यहाँ से नहीं जाना चाहते तो मत जाएं, मगर मैं जा रही हूँ। और हाँ, दोबारा यहाँ आने की ज़रूरत नहीं, सुना आपने? गुस्से से उसकी बात टोकती वो पाँव पटके पलट गई बिना उसकी एक भी सुने, जबकि ज़यान जबड़े और मुठियाँ भींचे पेचोताप खाता वहीं खड़ा रह गया। उसने टेबल पे पड़ा कैंडल स्टैंड उठाया और ज़ोर से फर्श पे पटकने लगा, मगर फिर रुक गया कि उसे जल्द ही होश आई कि वो अपने घर या ऑफिस में नहीं है। वापस तो तुम्हें आना ही पड़ेगा अहाना नियाज़ी, क्योंकि अगर तुम्हें मैं खुद वापस ना लाया, वो भी अपनी ज़िंदगी में, तो मेरा नाम भी ज़यान हाकिम शाह नहीं। तन फन करता वो भी ड्राइंग रूम से निकल गया। क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? 2 रोज़ गुजर चुके थे। अहाना की तबीयत अब बेहतर थी, मगर वो फिर भी कमरे में बंद थी। हाँ आ जाओ। दरवाजे पे हादी था जिसे उसने अंदर आने की इजाज़त दी। क्या मैं बैठ सकता हूँ? उसके पास आते हुए उसने बेड पे बैठने की इजाज़त तलब की। हाँ बैठ सकते हो। और वो बैठ गया। एक ज़रूरी बात करनी थी, क्या कर सकता हूँ? आज तुम्हें क्या हो गया हादी, बार बार इजाज़त क्यों तलब कर रहे हो? बोलो क्या बात करनी है? दरअसल देखना चाहता था आपका मूड बेहतर हुआ है या अभी भी गुस्से में है। उसकी बात पे अहाना के माथे पे उलझन भरी सलवटें नमदार हुई। अभी भी गुस्से में मतलब? तुमने मुझे गुस्से में कब देख लिया? आंखों में सवाल था। 2 रोज़ कबल जब वो आया था। कौन आया था हादी, खुलकर बोलो। वो पहेलियाँ बूझने के मूड में नहीं थी। वही आप ही जिसने बाकियों की तरह आपका दिल ही दुखाया, बुरी तरह हर्ट किया आपके जज्बात को। वो बोला तो आपकी अहाना को पूछने की ज़रूरत नहीं थी कि कौन। उसने एक तवील सांस भरकर खारिज की और बोली, तो तुम सब सुन चुके थे जी, और मुझे लगता है कि आपको अपने फैसले में तरमीम कर लेनी चाहिए। किस फैसले में? अहाना को बार बार पूछना पड़ रहा था क्योंकि वो किस्तों में जो बोल रहा था, यही कि आप वो जॉब मज़ीद जारी नहीं रखेंगी। हादी की इस बात पे अहाना का हैरान होना बनता था। सब कुछ अपने कानों से सुनने के बाद भी तुम ये कह रहे हो कि मुझे उस शख्स को अपनी नज़रों के सामने रखना चाहिए था ताकि वो मेरा नहीं और उसने मुझे तकलीफ़ पहुंचाई। ये सोच बार बार उसे देखकर मेरे दिमाग में उभरती रही और मेरे दर्द में रोज़ बरोज़ इजाफे का सबब बनती रही। वो कुछ गलत नहीं कह रही थी। आप अपनी जगह सही हैं, मगर मैं जो कहने वाला हूँ उस पर भी गौर कीजिएगा, क्योंकि कुछ गलत मैं भी नहीं कहूँगा। वो क्या कहना चाहता था अहाना सुनना चाहती थी। बोलो, मैं सुन रही हूँ। वो हमतन गोश हुई। जिस तरह उसने आपको अजियत दी, बिल्कुल उसी तरह तो नहीं, मगर उससे ज़रा कम तो आप भी उसको दे सकती हैं। और वो कैसे? अहाना ने ये ना कहा कि मैं क्यों दूँ उसे अजियत, बल्कि पूछा कि कैसे दे सकती है। आप ये जॉब जारी रखें और उस पर जाहिर करें कि आप अपने गम से निकल आई। अब आपको उसके किए से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। भले पड़ता है, मगर ये आप और मैं ही जानते हैं, वो तो नहीं ना। सो आप खुद को उसके सामने पुरसकून रखें और काम के अलावा हर बात पे उसे नज़रअंदाज करें। उसके सामने खुश रहने का दिखावा करें। और मैं जानता हूँ आप ऐसा कर सकती हैं, क्योंकि हर शख्स ने आपका दिल दुखाया है, तो आपके अंदर गुस्से और बदले की इतनी आग तो है कि आप अपने किए का इतना तो हिसाब ले सके। हादी की बातें काबिल गौर थी, मगर अहाना ऐसा नहीं चाहती थी। वो उस शख्स से दूर रहना चाहती थी, क्योंकि उसे लगता था कि वो ऐसा नहीं कर पाएगी। वो उसके सामने रहेगी तो कमज़ोर पड़ जाएगी। नहीं हादी, मैं ऐसा नहीं कर पाऊंगी। नहीं लेना मुझे कोई बदला, नहीं दिखाना मुझे कि मुझे उनके होने ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं नहीं जाना चाहती उस शख्स के साथ। आंखों के गोशे भीगे थे। आपको करना होगा उसका सामना, क्योंकि यूँ तन्हाई में आप हर वक्त उसको दिल में बसाए बस मातम करती रहेंगी। बेहतर है कि उसका सामना करें, ताकि आपको सीख मिले कि कैसे दिल दुखाने वालों को नज़रों के सामने रखकर भी नज़रअंदाज किया जाता है।
کیونکہ یوں تو آپ کو کبھی نظر انداز نہیں کر پائیں گے، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے اس انسان سے محبت کر کے غلطی کی تو آپ اس سے غلطی کا مداوع یوں کریں کہ اس کے سامنے رہ کر اسے دکھائیں کہ آپ محبت کی غلطی کو سدھار رہی ہیں، اس کے پاس ہوتے ہوئے بھی لا تعلقی کر کے۔ آپ سمجھ رہی ہیں نا کہ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ کیا سوچنے لگ گئی؟ اس نے پرسوچ نگاہوں سے اپنی طرف تکتا پا کر اسے پوچھا گیا۔ سوچ رہی ہوں کہ اپنی عمر سے بڑی باتیں آخر کیسے کر سکتے ہو تم اتنی گہرائی میں سوچتے ہو ہر چیز کو؟ مجھے نہیں معلوم تھا۔ وہ واقعی حیران تھی کہ جو وہ نہ سوچ پائی وہ اس سے 13 سالہ چھوٹے اس لڑکے نے سوچ لیا۔ آپ یہ مت سوچیں، بس جو کہا ہے اس پہ غور کریں۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر ہادی مگر کچھ نہیں آپی، آپ کل سے ہی آفس جوائن کریں گے۔ زندگی میں آگے بڑھنا سیکھیں، کسی کے دل توڑنے پہ اپنے قدم منجمد نہیں کر لینا چاہیے، بلکہ آگے بڑھنا چاہیے۔ کچھ بھی نہیں ہوا، سب ٹھیک ہے۔ اگر ایسا آپ عملی طور پر کر کے دکھائیں گے تو واقعی سب ٹھیک ہو جائے گا، اور خود کو مضبوط کریں آپی۔ وہ کتنی سمجھداری سے اسے سمجھا رہا تھا۔ آپ سوچیں، اچھے سے سوچ لیں۔ میں جانتا ہوں کہ آپ کو میری سب باتیں ہی ٹھیک لگیں گی، بس اتنا ہی وقت چاہیے تھا آپ کا۔ میں چلتا ہوں۔ محبت سے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کر دباتا اٹھ کھڑا ہوا، جبکہ وہ واقعی سوچوں میں غرق ہو چکی تھی۔ جی تو فرینڈز، کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا۔ پھر حاضر ہوں گے نیو ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔